بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ تعالیٰ کی رحمت کرم فضل اور شکر کے ساتھ آج کا ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں۔ ہمارے ساتھ ایک بھائی موجود ہیں، ان سے آج کے اس ویڈیو میں ہم قوالی سنیں گے۔ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو اچھی لگے اور اس بھائی جان کی قوالی آپ کو اچھی لگے تو آپ اپنے فنکشن میں ان کو بلانا چاہتے ہیں تو ان کا نمبر ڈسکرپشن میں میں دے دوں گا، مینشن کر دوں گا، آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں، ان کی آواز سنتے ہیں۔ اگر آپ کو پسند آئے تو اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں جا کے ضرور کیجیے گا۔ تو سنتے ہیں ان کی آواز میں قوالی۔ کلندر لال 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 مرشد لال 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 پیو مہر گن سر آئے ہیں پاک دیوارے پیو مہر گن سر آئے ہیں پاک دیوارے اس در پہ جو میں ناچے ہر رات تو چادر تارے ستاروں کا نظاروں کا بہاروں کا گھر ہے شام کلندر تلو ہے سر ہے شام کلندر اللہ کی مستی میں ہے شہباز کی مستی شام اللہ مستی میں ہے شہباز کی مستی شامیں جو ہر دم پڑھتے ہیں لائلا ہے پیر انہیں کا کم کہیں آقا کہیں آقا کہیں مولا کہیں نام کلندر پلو ہے سہر ہے شام کلندر